الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأبابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين ومن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يَدَكَ مَغْلُولَةً إِلَىٰ عُنُقِكَ ولا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْتِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا ملوم اِنَّ ان يَبْسُطُ الرِّزْقَ شاہ وقدر وَيَقْدِرْ نب كَانَ بِعِبَادِهِ خَبِيرًا بصیرہ صدق اللہ العظیم سورہ بنی اسرائیل ہے آیت نمبر چوبیس سے لے کر آیت نمبر تیس تک پندرہ سے بارہ ہم سوات کریں گے ارشاد فرمایا ربکم اعلم بما فی نفوسکم تمہارا رب بہتر جانتا ہے جو تمہارے دلوں میں ہے اللہ وہ ہے جو ہمارے دلوں کی باتوں کو بھی اور ہم سے بہتر جانتا ہے ان تکونو صالحین اگر تم نیک کردار ہوگے فَإِنَّهُ كَانَ لِلَّبَّابِينَ غَفُورًا تو بے شک اللہ تعالیٰ بکثرت توبہ کرنے والوں کے لیے بہت بخشنے والا ہے توبہ کر لیتا ہے اللہ اسے کیا کرتا ہے بخش دیتا ہے بعت الْقُرْبَ حقہ اور دیا کرو رشتہ داروں کو اس کا حق وَالْمِسْكِينَ المسکین مسکین کو ببن السَّبِيلِ مسافر کو وَلَا و ذر اور فضول خرچی نہ کیا کرو فضول خرچی پھر بولو فضول خرچی نہ کیا کرو ان المبذرین کانو اخوان الشیاطین بے شک فضول خرچی کرنے والے شیطانوں کے بھائی ہیں فضول خرچی کرنے والے کیا ہیں شیطانوں کے بھائی اکان شیطان الربی ہی کفورا اور شیطان اپنے رب کا بڑا ناشکر گزار ہے شکر گزار نہیں ناشکر گزار ہے وا تودن انحمبت مِنْ رَبِّكَ اور اگر بوجہ تنگ دستی تجھے ان سے مو پھیرنا پڑے اور تم اپنے رب کی رحمت یعنی خوشحالی کے متلاشی ہو فَقُلْ لَهُمْ قَوْلًا مَيْسُورًا یعنی ترجوع اس کی تمہیں توقع ہو تو اس اسنا میں ان سے بات کرو تو بڑی نرمی سے کرو بھلا تجالد مغلول اور نہ بنا لو اپنے ہاتھ کو بندہ ہوا الک اپنی گردن کے ارد گرد ولا تب ستہا کل نہ ہی اسے بالکل کشادہ کر دو فَتَقُعُدَ مَلُومًا عہدہ ورنہ تم بیٹھ جاؤ گے ملامت کیے ہوئے درماندہ ان رب کا یبسط الرز بے شک آپ کا رب کشادہ کرتا ہے روزی لم شاہ جس کے لئے چاہتا ہے ویا قدر اور تنگ کرتا ہے ان حکان یعنی جس کے لئے چاہتا ہے کھول دیتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے ان حقاء بے عباد ہی خبیرم بصیرہ یقیناً وہ اپنے بندوں کے حالات سے خوب آگاہ ہے اور انہیں دیکھنے والا ہے آگاہ بھی ہے اور آگاہ بھی ہے اور دیکھنے والا بھی ہے یہ ساری باتیں پہلے رب العالمین کے جو ہمارے والدین ہیں ان کے حقوق کی بات کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا کہ تم چھپ نہیں سکتے میں تمہیں جانتا ہوں تم میں سے جو نیک کردار ہوگا اور بکثرت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کثرت سے توبہ کرنے والا ہوگا اللہ اسے بخش دے گا انسان کی محبت و مروت اور حسن سلوک کے مستحق صرف والدین ہی نہیں بلکہ دوسرے رشتہ دار کا نا بحات ذل قربا حقہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو کہہ دو اور پیچھے ہم نے سبق میں کیا سنا تھا کہ ماں باپ کے ساتھ مر جانے کے بعد اس نے سلوک یہ ہے کہ ان کے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے جو شخص اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اسے رزق فراہ ملے جو چاہتا ہے کہ اس کی روزی کیا ہو کھلی ہو اور اس کی عمر دراز ہو تو وہ صلح رحمی کیا کرے کیا کیا, کیا, کیا کرے صلہ رحمی کیا کرے حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عن بان آبائی الکرام نے فرمایا کہ یہاں زل قربا سے مراد حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار ہیں علامہ کرتبی لکھتے ہیں کہ اس قول کے مطابق خطاب ایان حکومت کو ہوگا کہ وہ بیت المال سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ داروں کی خدمت کریں اور ان کی ضروریات کو باہم پہنچائیں اس آیت سے بعض لوگوں نے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی لخت جگر حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ وسلم کو بلا کر باغ فتح عطا فرمایا لیکن اس قول کے مطابق اس قول کے بطلان کے لیے اتنا کہہ دینا کافی ہے کہ یہ آیت مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی اور فدق اور خیبر ہجرت کے کئی سال بعد فتح ہوئے یعنی یہ ان کا بطلان کر دیا والدین اور قریبی رشتہ داروں سے محبت اور مربت کے علاوہ تمہاری ملت کے دوسرے ضرورت مند افراد جیسے نادار اور مسافر بھی تمہارے لطف و احسان سے بہرہ اندوز ہونے چاہئیں ان تاکیدی احکام کے بعد ضروری معلوم ہوا کہ لوگوں کو اسراف اور فضول خرچی سے روکا جائے تاکہ وہ زیادہ اعتدال سے منعرف ہو کر اپنے آپ کو طرح کی پریشانیوں میں مبتلا نہ کریں ماں باپ کی خدمت رشتہ داروں سے شفقت و محبت اور دیگر ضرورت مندوں سے لطف و احسان کا درس دینے کے ساتھ ساتھ بتا دیا کہ میانہ روی کو نہ چھوڑنا یہی قرآن کی تعلیمات کا حکیمانہ انداز ہے جو اس کا ترہ امتیاز ہے افراد و تفریح دونوں سے دامن بچانے کی ترغیب میں کبھی تصال روا نہیں رکھا فضول خرچی پر مرتب ہونے والے برے نتائج سے امت مسلمہ کو بچانے کے لیے فضول خرچی کی مذمت ان الفاظ میں فرما دی کہ مبذر جو ہے فضول خرچی کرنے والا وہ شیطان کا بھائی ہے رحمان کا دوست نہیں ہو سکتا اگر انسان استطاعت کے باوجود اپنے والدین اور قریبی رشتہ داروں کی خدمت گزاری میں کوتاہی کرے تو یہ ہرگز قابل برداشت نہیں لیکن ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ اولاد خود افلاس و تنگ دستی میں گرفتار ہو خود نان شبینہ کی محتاج ہو اس مجبوری کے عالم میں وہ اپنے والدین کی خدمت کیوں کر کرے گی ایسے آدمی کو فرمایا کہ محبت برے نرم نرم لہجے میں باتیں کرنے پر تو کوئی لاگت نہیں آتی تو اگر اور کچھ نہیں کر سکتا تو اپنی میٹھی میٹھی باتوں سے ان کا دل لبھا ترہ اور دل میں یہ عزم رکھ کہ جب مولا کریم نے مجھ پر رزق کا دروازہ کشادہ کیا تو میں اپنے والدین کی خدمت بجا لانے میں کوئی دکی کافر و فروغاشت نہیں کروں گا اللہ عمل کی فرمائے